نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرح كتاب الأذان باب نمبر 19 باب نماز جماعت کے ثواب کا بیان حدیث نمبر 390 حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جماعت کی نماز تنہا آدمی کی نماز سے 27 حصے افضل ہے اسی طرح حدیث نمبر 391 میں بھی اسی سے ملتا جلتا مضمون جو ہے موجود ہے حدیث نمبر 391 کھولیے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے سنا کہ نماز با جماعت تنہا کی نماز سے ثواب میں 25 درجے زیادہ ہے اور رات دن کے فرشتے نماز فجر میں جمع ہوتے ہیں پھر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ اگر چاہو تو یہ آیت پڑھ لو کون سی آیت کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ فجر میں قرآن کی تلاوت پر فرشتے حاضر ہوتے ہیں ان قرآن الفجر کان مشہودا لہٰذا ان دونوں حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کی نماز کے ساتھ با جماعت نماز کی اہمیت جو ہے اس کو واضح طور پر ہائی لائٹ کیا ہے اور یہ چیز اور یہ حقیقت حدیث سے پتا چل رہی ہے واضح طور پر کہ با جماعت نماز تنہا شخص کی نماز کے مقابلے میں اور با جماعت نماز کون سی ہوتی ہے فرض نماز جو فرض رکعتیں ہیں وہ با جماعت کی ادا کی جاتی ہیں سنت و نوافل جو ہیں وہ فردن فردن تنہا ادا کیا جانا افضل بھی ہیں اور گھر میں ادا کیا جانا زیادہ بہتر اور سنت کے قریب تو ہے لیکن یہ کہ با جماعت نماز جو فرائض کی شکل میں ادا کی جاتی ہے یہاں پر اس کی فرضیت 25 گنا بنسبتاً ایک اکیلے شخص کی نماز کے حوالے سے بتائی جا رہی ہے گویا اس سے جماعت کی فضیلت پتہ چل رہی ہے نماز کی فضیلت پتہ چل رہی ہے مسجد کی فضیلت پتہ چل رہی ہے اور با جماعت نماز کی اہمیت اور اس کی تاکید جو ہے اس کا تذکرہ موجود ہے مختلف اوالجات موجود ہیں اور حدیث کی شرح لکھنے والے 25 باتیں بتاتے ہیں 25 باتیں حدیث کی شرح میں مذکور ہیں 25 عمل ایک بات جماعت نمازی کے مذکور ہیں جس کی وجہ سے اس کا درجہ جو ہے وہ 25 گنا اس کا درجہ 25 گنا بڑھ جاتا ہے تو حدیث کی شرح لکھنے والے کہتے ہیں کہ یہ جو بات جماعت نمازی ہے اس کا 25 گنا اجر کیوں ہے مختلف باتیں میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتی ہوں ایک تو یہ کہ مؤذن کو جواب دینا جماعت کی نیت سے دوم جماعت میں اول وقت جانا پھر جماعت کے لیے مسجد کی طرف آرام سے چل کے سب وہ چیزیں ہیں جو اجر کو بڑھاتی ہر عمل ایک ایک اجر بڑھاتی چلی جا رہی چوتھے مسجد میں دعا کرتے ہوئے داخل ہونا یہ وہ سب چیزیں نا جو تنہا شخص نہیں کر رہا ہوگا پانچویں یہ کہ مسجد میں داخل ہو کر تحیت المسجد کی دو رکعت نماز ادا کرنا ان سارے کاموں میں کیا ہے اصل نیت کیا ہے جماعت کی ہے سکس جماعت کا انتظار کرنا سیونتھ فرشتوں کا اس کے لیے دعا مانگنا جو با جماعت کے لیے حاضر ہوتا ہے اس کے لیے فرشتے بخشش اور رحمت کی دعائیں کرتے ہیں تو یہ بھی اس کا درجہ بڑھا دیتا ہے آگے فرشتوں کا اس کے لیے گواہی دینا نائنتھ اقامت کا جواب دینا ٹینتھ اقامت کے وقت سرے شیطان سے سلامت رہنا
ورنہ آپ دیکھیں کہ جو شخص گھر میں نماز پڑھتا ہے وہ صرف آزان کا جواب دیتا ہے اور آزان ہی کے وقت شیطان سے محفوظ رہتا ہے لیکن جو بعض جماعت نماز کے لیے جاتا ہے وہ اقامت بھی سنتا ہے گویا دو دفعہ شیطان کے اثر سے بچا رہتا ہے 11th امام کی نیت کا کھڑے ہو کر انتظار کرنا پھر امام کے ساتھ تکبیر تحریمہ پانا امام کے ساتھ تکبیر تحریمہ پانا اس کے بعد 13th صفوں کا برابر کرنا صف بندی بذات خود ایک افضل عمل ایک پسندیدہ عمل ہے فرشتوں کی وصف وانتی صفہ تو لہذا صفوں کا برابر کرنا 14th امام کے سمع اللہ لمن حمدہ کا جواب دینا آپ کو پتا ہے کہ یہ کیا ہے غفر لہ ما تقدم من ذنبہ جس کی آمین اور جس کا سمع اللہ لمن حمدہ فرشتوں کے موافق ہو جاتا ہے اس کے گناہ بخش دیے جاتے ہیں پھر اس کے بعد بھول جانے سے بچنا اور جب امام بھول جائے تو اسے سبحان اللہ کہہ کر خبردار کرنا پھر بعد جماعت نماز کی ایک اور فضیلت اس وجہ سے ہے کہ اس میں خشوع زیادہ ہے اور غفلت سے نمازی غفلت سے زیادہ بچا رہتا ہے اجتماعیت کا ایک اثر ہے نا آپ اکیلی بیٹھ کے جب گھر پڑھتی ہیں اور آپ یہاں بیٹھ کے کلاس میں پڑھتی ہیں کہ کیفیت ایک جیسی ہوتی ہے نہیں نا فرق ہوتی تو وہی بات ہے خشوع کا زیادہ ہونا اور غفلت سے بچے رہنا اپنی حیثیت اور اپنی صورت کا صحیح طریقے سے رکھنا فرشتوں کا اس کو ڈھانک لینا باجماعت نماز میں جب امام قرات کرتے ہیں تو قرات کا سیکھنا اور ارکان کا یاد رکھنا نماز کی ادائیگی کا طریقہ وضو کی ادائیگی کا طریقہ سب بہتر ہو جاتا ہے باجماعت نماز کی وجہ سے ٹھہراؤ بھی آ جاتا ہے ورنہ وہ تیزی تیزی کے سجدے نہ اس کے بعد قومہ نہ جلسہ جو فرد نماز ہے وہ سب ارکان نہیں رہتے نا تو قرات کا سیکھنا اور ارکان کا یاد رکھنا اسی طرح اسلام کی علامت کو ظاہر کرنا نماز اذان مسجد جماعت یہ سب کیا ہے شاعر اللہ تو شاعر اللہ کی سلامتی کر رہا ہے شاعر اللہ کی حفاظت کا طریقہ اختیار کر رہے ہیں جماعت سے شیطان کا ناک مٹی پر ملنا یعنی جب مسلمان اکٹھے جماعت کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو شیطان کتنا اپسیٹ ہوتا ہے تو شیطان کی پریشانی اس کی ذلت اس کی گھبراہٹ کا ذریعہ بنتا ہے پھر یہ باجماعت نمازی نفاق سے سلامت رہنا باجماعت نماز نفاق کو بھی دل سے نکالتی ہے وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا خُصَّالَىٰ کن کی نماز طریقہ تھا منافقین کا امام پر سلام کا رد کرنا اس کے بعد لوگوں کا جمع ہو کر دعا اور ذکر کرنے کی جو برکت ہے اس سے فیض یاب ہونا اجتماعیت سے دعا اور ذکر کے اجر سے فیض یاب ہو جاتا ہے وہ شخص نماز تنہا کے مقابلے میں زیادہ کامل ہوتی ہے اور 25th ہمسائیوں دوستوں محلے داروں کے درمیان الفت کا قائم رہنا اور نماز کے اوقات میں ملاقات کا حاصل ہونا تو گویا یہ 25 ڈیفرنٹ ریزنز ہیں اور 25 ڈیفرنٹ کام ہیں جو ایک باجماعت نمازی کرتا ہے اور ایک تنہا نمازی ان سے محروم رہتا ہے جس کی وجہ سے باجماعت نماز کا درجہ محدثین بتاتے ہیں کہ وہ کتنا 25 گنا زیادہ ہے اب یہاں پہ دیکھ رہے ہیں کہ اس حدیث میں تو 25 گنا کا تذکرہ ہے اسی سے علاوہ ایک اور اگر ہم حدیث دیکھیں تو وہاں پہ 27 گنا اجر کا تذکرہ موجود ہے گویا باجماعت نماز کی فضیلت کے لیے ایک صحیح حدیث میں 25 کے الفاظ ہیں اور ایک حدیث میں 27 گنا اجر کا حوالہ موجود ہے اکثر ہم جب حدیث کوٹ کرتے ہیں تو ہم باجماعت نماز کی فضیلت کتنی بتاتے ہیں 27 گنا فضیلت بتائیں تو یہ 25 اور 27 میں مطابقت حدیث میں کیسے لائی جائے گی حدیث کی شرح بیان کرنے والے بتاتے ہیں کہ کچھ باجماعت نمازوں کی فضیلت 25 گنا ہوگی اور کچھ کی 27 گنا ہوگی تو یہ فرق کیوں کہتے ہیں کہ جو شخص جو نمازی دور سے چل کے آئے گا یعنی جس کی مسجد زیادہ دور ہوگی اس کا اجر 27 گنا ہے اور جس کی مسجد قریب ہوگی یعنی قریب سے چل کے آتا ہے اس کا اجر 25 گنا ہے پھر جس کا نماز کے دوران توجہ خلوص خشوع خضوع زیادہ ہوگی اس کا اجر 27 گنا ہوگا اور دوسرے کا اجر
باجماعت نماز والے کا اجر 25 گنا ہوگا. کیونکہ دیکھیں دو حدیث ہیں نا, ایک 25 کہہ رہی ہے ایک 27 کہہ رہی ہے, تو ان میں مطابقت بھی تو کرنی ہے, تو تطبیق کرنے کے لیے حدیث کی یہ شرح موجود ہے. پھر جو جتنا انتظار کرے گا, جو شخص جماعت کا جتنا زیادہ انتظار کرے گا اس کا اجر 27 گنا, جو کم انتظار کرے گا اس کا اجر 25 گنا. اس کے بعد جو ساری نماز جماعت کے ساتھ پائے گا اس کا اجر 27 گنا, اور جو بعد میں بیچ میں جوائن ان کرے گا اس کا اجر 25 گنا ہے. اگر جماعت میں لوگوں کی تعداد زیادہ ہے تو اجر زیادہ ہے, اور اگر جماعت میں حاضرین کی نفری کم ہے تو بھی شاید اجر کم ہے. پھر کچھ لکھنے والے ایک اور وجہ بتاتے ہیں, کہتے ہیں کہ فجر اور عشاء میں ثواب 27 گنا ہے, باقی نمازوں میں ثواب 25 گنا ہے. کچھ شرح میں یہ بھی ذکر آتا ہے کہ وہ نمازیں جس میں تلاوت جہری ہوتی ہے, پکار کر کے رات کی جاتی ہے, ان کا اجر 27 گنا ہے, اور جن میں سری خاموش آہستہ رکھ کے اونچی آواز میں قرات نہیں پکاری جاتی ان کا اجر 25 گنا ہے. جماعت کے حوالے سے آپ جانتے ہیں کہ صحیح جو انداز میں جماعت ہے وہ تو تین افراد کی ہیں, ایک امامت کرانے والا اور دو مقتدی جو پیچھے ہوں گے, لیکن دو لوگ بھی باجماعت نماز ادا کر سکتے ہیں, اس میں امام آگے نہیں ہوتا, دونوں اکٹھے کھڑے ہوتے ہیں. تو لہٰذا یہاں پر جماعت کی فضیلت جو ہے وہ مختلف حوالہ جات سے پتہ چل رہی ہے. ویسے بھی یہاں سے کس چیز کی فضیلت پتہ چل رہی ہے, فجر کے نماز کی فضیلت پتہ چل رہی ہے, اور یہ جو کہا جا رہا ہے کانا قرآن الفجر, ان قرآن الفجر کانا مشہودا, کہ قرآن فجر کا اس کی گواہی دی جاتی ہے. کون سا قرآن ہے؟ ایک وہ قرآن جو فجر کی نماز میں پڑھا جاتا ہے. قرآن الفجری سے مراد ایک فجر کی نماز کا قرآن ہے, اور دوسرا نماز فجر کے بعد جو تلاوت قرآن کا اہتمام کیا جاتا ہے اس سے مراد وہ بھی ہو سکتا ہے. دونوں مراد ہیں مفسرین کے حوالے سے. حدیث نمبر 392, حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے زیادہ نماز کا ثواب اس شخص کو ملتا ہے جو مسجد تک دور سے چل کے آتا ہے, پھر درجہ بدرجہ جو سب سے زیادہ مسافت طے کر کے آتا ہے, اور جو شخص منتظر رہے گا کہ امام کے ساتھ نماز پڑھے اس کا ثواب اس شخص سے زیادہ ہے جو جلدی سے پہلے ہی نماز پڑھ کے سو جاتا ہے. گویا اس حدیث میں پھر نماز کی, جماعت کی, مسجد کی, تمام چیزوں کی فضیلت کا احساس ہو رہا ہے. اور جو چیز خاص پتہ چل رہی ہے وہ یہ کہ جو شخص زیادہ دور سے چل کے آتا ہے اس کا اجر زیادہ ہے. جو شخص زیادہ دور سے چل کے آتا ہے اور جو شخص زیادہ انتظار کرتا ہے اس کا اجر زیادہ ہے. گویا یہاں پر ایک اور بات بھی پتہ چل رہی ہے کہ صرف نماز اور جماعت کے لیے نہیں, کسی بھی عمل کا اجر کب زیادہ ہو جاتا ہے. اجر کو بڑھانے کے لیے, اجر کو ملٹی پلائی کرنے کے لیے پھر کیا کیا چیزیں ہیں جو اجر کے اضافے کا ذریعہ بنتی ہیں؟ جتنی زیادہ کوشش, جتنی صحیح کوشش, ایفرٹ, ہارڈ ورک اور محنت زیادہ ہوگی اتنا اجر زیادہ ہوگا. وہ کہتے ہیں نا جتنا گڑ ڈال لو گے اتنا میٹھا ہوگا, یا جتنی قربانی زیادہ ہوگی, جتنا وقت زیادہ لگایا جائے گا, اور پھر جتنا اخلاص یا خلوص زیادہ ہوگا. یہ وہ کچھ عمل ہیں, کام ایک ہی ہے. دیکھیں جماعت میں دونوں لوگ جا رہے ہیں, ایک وقت زیادہ لگا رہا ہے, ایک کوشش اور محنت اور صحیح اور ایفرٹ اور ہارڈ ورک زیادہ کر رہے ہیں, دور سے چل کے آ رہے ہیں, ایک کے اندر خلوص زیادہ ہے اور ایک قربانی زیادہ دے رہے ہیں, ایک بیمار ہے اور ایک صحت مند ہے, کس کو اجر زیادہ ہوگا؟ جو بیماری کے باوجود اپنی قربانی دے رہا ہے جس کے اندر خلوص زیادہ ہے. تو یہ کچھ فیکٹرز ہیں جو جانے جانے کے لائق ہیں, جو عمل اسی ایک عمل کے اجر کو بڑھا دیتے ہیں اور اس کی کوالٹی کو بڑھا دیتے ہیں. تو لہذا عمل کا اجر کس بات پر بڑھتا ہے؟ اس کی محنت, کوشش, صحیح پر, اس کی قربانی پر, اس کے اخلاص پر, اور اس کے لگائے جانے والے وقت پر. پھر اسی طرح یہاں سے فجر کی نماز کی فضیلت اور جماعت کی فضیلت جو ہے وہ بھی واضح ہو رہی ہے. باب نمبر
21 نماز ظہر اول وقت پڑھنے کی فضیلت. حدیث نمبر 393 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک شخص راستے میں جا رہا تھا, یعنی ایک راستے میں گزرنے والا شخص ہے وہ راستے میں جا رہا تھا کہ اس نے کانٹوں بھری ٹہنی دیکھی. سڑک میں, گزرگاہ میں, راستے میں اگر کانٹوں والی ایک ٹہنی پڑی ہوگی تو وہ کیا کرے گی, کیا امکان ہے کسی کے لباس کے ساتھ الجھے گی, کسی کو چب جائیں گے کانٹے. جیسے سڑک کے اوپر اگر کیل بکھری ہوتی ہیں تو کس چیز کا امکان ہے, کسی کا ٹائر پنکچر ہو جائے گا, ایسا ہی ہوتا ہے نا, کسی کو رکاوٹ آ جائے گی اس کام میں. تو لہٰذا اس نے ایک ٹہنی دیکھی, ظاہر ہے اگر کاردار کانٹوں والی کوئی تھوڑ نہیں بوش اگر سڑک پر یا راستے کے گزرگاہ کے اوپر پڑی ہے تو امکان ہے کہ یہ لوگوں کو تکلیف دے گی, ضرر دے گی, نقصان دے گی. تو اس شخص نے کیا کیا, اس ٹہنی کو وہیں پڑا رہنے دیا؟ نہیں. دین کیا ہے؟ الدین نصوحہ, دین خیر خواہی کا نام ہے, یہی خیر خواہی کی اس نے. اس نے کانٹوں بھری ٹہنی دیکھی تو اسے ہٹا دیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اس کا یہ کام پسند آیا اور اسے بخش دیا. دین خدمت خلق کو پسند کرتا ہے. اللہ رفاع عامہ کے کام, اللہ کی بندوں کی خدمت کے کام اور خدمت خلق کے کاموں کے اجر اور ثواب کو اس حدیث کے ذریعے بڑی اچھی طریقے سے بیان کیا گیا. آپ یہ دیکھیں کہ پھر یہ جو کہا جا رہا ہے کہ یہ بخشش کا ذریعہ بنا, اس کے گناہوں کی بخشش کا ذریعہ کون سا عمل بن رہا ہے؟ راستے میں سے صرف ایک خاردار, اور میں آپ کو صرف ہی کہہ رہی ہوں کیونکہ ہمارے معاشرے میں چیزوں کو بہت چھوٹی سی چیز سمجھا جاتا ہے. سب سے پہلی ایک تو بات یہ دیکھیں کہ کسی عمل کو چھوٹا سمجھ کے چھوڑ نہ دیا کریں. چھوٹے چھوٹے عمل مل کر ایک بہت بڑا وزن بنتے ہیں. اور پھر وہ بات کہ چھوٹا سا پتہ نہیں کون سا عمل, ایک ہی چھوٹا سا عمل کس کے اعمال نامے کو, نیکیوں کے اعمال نامے کو جھکانے کا ذریعہ بن جائے. اور پھر وہی بات کہ عمل چھوٹا ہے لیکن وہ ذات جو اس عمل کے بدلے میں خوش ہونے والی ہے وہ ذات بہت بڑی ہے. چھوٹی چھوٹی نیکیوں کو چھوٹا اور حقیر سمجھ کے چھوڑ نہ دیا کرے. اور ویسے بھی فاستبقوا الخیرات کا طریقہ کیا ہے؟ سبھی بھلائیوں کی طرف دوڑ لگانا, چھوٹی بڑی, آسان, مشکل, دن رات, ہر قسم کی نیکی کرنا. قرآن کا ایک جگہ نہیں بارہا یہ حکم آیا, اور مومنین کا طریقہ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی طریقہ یہ ہے کہ ہر قسم کی نیکی. تو لہٰذا یہ اول تو خیر یہ چھوٹی ہے نہیں. اور پھر کون سی چیز گناہوں کی بخشش کا ذریعہ بنی؟ جب ایک شخص نے کیا کیا, اللہ کی مخلوق کی خدمت کا کام. اور اللہ کی مخلوق کی خدمت کیا تھی؟ کسی کو تکلیف سے بچا لینا, کسی کو تکلیف سے بچا لینا, کسی کو تکلیف سے محفوظ کر لینا, کسی سے تکلیف کو ہٹا دینا, کسی کی تکلیف اور غم کو دور کر دینے کی کوشش کرنا. یاد رکھیے گا, ہم یہ ساری چیزوں کی کوشش ہی کر سکتے ہیں. ہٹانے والا, دور کرنے والا تو اللہ ہے, لیکن دور کرنے کی کوشش کرنا, دور کرنے یا بچانے کی کوشش کرنا, یہ سب اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پسند ہے. کسی کو دکھ, غم, پریشانی, مشکل سے بچا لینا, اور یا کسی کی زندگی میں خوشیاں, راحتیں, سکون پیدا کرنے کی کوشش کرنا. میں پھر دوہرا رہی ہوں, دین صرف عبادات کا نام نہیں ہے. اللہ اپنے حق معاف کر دے گا, حقوق العباد کو معاف نہیں کیا جائے گا, الا کہ وہ شخص معاف کرے جس کی حق تلفی کی گئی. اور یہ ایک حق تلفی ہی کا تو طریقہ ہوگا کہ اگر ایک شخص راستے میں پڑا ہوا ایک پکے فرش کے اوپر پڑا ہوا کیلے کا چھلکا دیکھتا ہے اور اس کو پتا ہے کہ کسی کے پھسلنے کا امکان ہے, تو جس نے اس پر سے گزر کر پھسلنا ہے اس پر کس پر حق ہے؟ جس نے دیکھا تھا, کیا اس پر اس کا حق نہیں کہ وہ اس کو ہٹا دے؟ تو یاد رکھیے گا, اللہ اپنے بندوں کے حق معاف نہیں کرے گا الا یہ کہ وہ شخص معاف کر دے. حقوق العباد کی اہمیت بھی پتہ چل رہی ہے, حقوق العباد کی فضیلت بھی پتہ چل رہی ہے, اور حقوق العباد کی ادائیگی اور ان کے بارے میں حساسیت, بخشش کا کتنا بڑا ذخیرہ ہے اور کتنا بڑا خزانہ ہے اس کا احساس بھی ہو رہا ہے. اگر ہم آج کے حالات دیکھیں تو کیا لوگوں کی زندگیوں کو سکون اور راحت دیں؟ کسی کے حالت مت دیکھیں, اپنا رویہ دیکھیں, اپنے طریقے کا محاسبہ کریں. کیا میرا اور آپ کا طریقہ اس کے مصداق کے مطابق ہے؟ کیا ہم لوگوں کو زندگی, خوشی, راحت, سکون دینے کے عمل کر رہے ہیں, چاہے چھوٹے کر رہے ہیں یا بڑے کر رہے ہیں؟ کیا ہم لوگوں کی زندگی سے دکھ, غم, پریشانیاں دور کرنے کی ایفرٹس کر رہے ہیں؟
کیا ہم لوگوں کی زندگی میں کو دکھوں غموں پریشانیوں سے بچانے کی کوشش کر رہے ہیں؟ کہیں آج اکثریت کی طرح میرا اور آپ کا رویہ ابو لہب کی بیوی کا ستو نہیں ہے؟ وہ کیا کرتی تھی؟ اپنے تکبر، اپنے گھمنڈ، اپنی بغض، اپنی عداوت، اپنی دشمنی میں اپنی ساری صلاحیتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں دشواریاں، مشکلات، اذیتیں ڈالنے کے لیے لگاتی تھی۔ انجام کیا ہوا تھا؟ اس کے گردن میں مونج کی رسی ہوگی، اس کے گردن میں مونج کی رسی ہوگی۔ تو ایسا ہی انجام ہوا تھا اس کا۔ کہیں آج معاشرے کی اکثریت کی طرح ہم زندگی میں لوگوں کے پھول اور پھل نوچنے کا طریقہ تو اختیار نہیں کر رہے؟ کہیں ہم اپنی عملی زندگی میں لوگوں کی زندگی میں زہر ملانے اور ان کی خوشیوں کو برباد کرنے کا طریقہ تو اختیار نہیں کر رہے؟ کیا ہم اپنی زندگی میں لوگوں کی زندگی میں کانٹے بچھانے کا طریقہ اختیار تو نہیں کر رہے؟ اللہم حسبنا حسابی سیرہ، اللہم جعلنی من التوابین و جعلنی من المتطاخرین۔ حدیث نمبر 394، باب ہے جی، باب احتساب الاثار، قدموں کا حساب لینا۔ حدیث نمبر 394، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ بنی سلمہ کی قوم نے چاہا کہ اپنے گھروں کو چھوڑ آئیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ بسیں، سو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوئے اس سے کہ مدینہ کے طرفوں کو خالی کر دیں گے۔ گویا ایک بستی کا تذکرہ ہے، اور اس بستی کے لوگ کیا کر رہے ہیں؟ اس بستی کے لوگوں کا طریقہ یہ ہے، اچھا ٹھہریں، پیچھے اس حدیث کے تھوڑے سے الفاظ رہ بھی گئے تھے۔ حدیث نمبر 393 کے آپ نے فرمایا کہ پانچ قسم کے لوگ شہید ہیں: تعاون میں مرنے والا، پیٹ کے عرضے سے مرنے والا، ڈوب کر مرنے والا، دب کر مرنے والا، یعنی کسی کے اوپر دیوار وغیرہ گر جائے اور وہ دب جائے، اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہوئے شہید کرنے ہونے والا۔ اور اس کے بعد وہ باقی ساری حدیث ہے جس میں اللہ سبحانہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر کے نماز اور فجر اور عشاء کی حوالے سے فضیلت جو ہے وہ واضح طور پر عیاں کی ہے۔ لہٰذا حدیث نمبر 394 میں تذکرہ جو ہے وہ بنی سلمہ کا تذکرہ ہے۔ بنی سلمہ ایک بہت بڑا مدینہ کی بستی کا قبیلہ تھا، یہ لوگ مسلمان ہو چکے تھے، حلقہ بگوش اسلام ہو چکے تھے، دائرہ اسلام میں داخل ہو چکے تھے، بہت بڑا قبیلہ تھا۔ لیکن یہ وہ قبیلہ تھا جس کے لوگ مدینہ کے مضافات یعنی مدینہ کے آؤٹسکرٹس اور سببز میں، یعنی مدینہ کی مسجد نبی سے ذرا دور آباد تھے۔ اس وجہ سے انہیں ہر وقت مسجد نبی میں آنے جانے میں دقت اور دشواری پیش آتی تھی۔ تو ان لوگوں کی خواہش یہ ہوئی کہ یہ اپنی جو رہائش اور اپنے جو ٹھکانے ہیں ان کو منتقل کر کے مدینہ کے وسط یا مدینہ کے سینٹر یعنی مسجد نبوی کے قریب ٹھکانہ جو ہے وہ اپنا لے۔ آگے چلنے سے پہلے پوری کی پوری قبیلے کا، ایک بہت بڑا قبیلہ ہے مدینہ کا، اس پورے کے پورے قبیلے کی ترجیح، ان کا رویہ، ان کا پیمانہ دیکھیں۔ اس دور میں افراد، گھرانے، بستیوں، قبیلوں کی ترجیحات دیکھیں۔ ترجیح کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہونے کا شوق، مسجد نبوی کے قرب کا شوق، با جماعت نماز کی سہولت کا شوق، یہی ترجیح ہے نا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہو جائیں، اپنے پورے کا پورا سسٹم، اپنے پورے کی پوری آبادی کو چھوڑ کر منتقل ہونے کو تیار ہیں۔ کیونکہ خواہش اور آرزو کیا ہے؟ پیچھے متحرک جذبہ کیا تھا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہو جائیں گے، مسجد نبوی کے قریب ہو جائیں گے، ہمارے لیے با جماعت نماز آسان ہو جائے گی۔ گویا نماز کے لیے، آپ کی اور مسجد کے قرب کے لیے کتنی بڑی قربانی دے رہے ہیں، پورا سسٹم اپروٹ کرنے کو تیار ہیں۔ ہاں، آپ نے اس کو پسند نہیں کیا اور آپ نے آلٹرنیٹو طریقہ سجیسٹ اور اس کی وجہ بتا دی، لیکن ان کی ترجیح تو نظر آ رہی ہے۔ کیا آج ہمارے ہاں افراد، گھرانوں اور معاشرے کے اندر با جماعت نماز اور مسجد کے قرب کی یہ خواہش اور ترجیح موجود ہے؟ میں یہ حدیث پڑھ رہی تھی تو ابھی کچھ ایک سال ڈیڑھ پہلے ہی، بلکہ شاید اس سے کچھ زیادہ وقت گزر چکا ہوگا، مجھے ڈی ایچ اے میں، یہ جو ڈیفینس ہاؤسنگ اتھارٹی ہے، اس میں ہونے والا ایک واقعہ یاد آ رہا تھا۔ ڈی ایچ اے میں ایک لوکیلٹی کے اندر
ایک پاک تھا اور پاک کے فیسنگ گھر تھے اور گھر والے بڑے خوش باش تھے کہ ہمارے گھر جو ہیں وہ فیسنگ پارک ہیں, ہمارے بچے یہاں پہ کھیل سکتے ہیں, ہمارے سامنے کوئی گھر نہیں بنا ہوا اور کشادہ ہوا ہے اور نظارہ بھی اچھا ہے, ہمارے لیے واک کرنا بھی آسان ہے, بچوں کے لیے کھیلنے کے لیے پاک ہے, بڑے خوش تھے. لیکن ہوا کیا کہ ڈی ایچ اے کی سوسائٹی والوں نے یہ پلان کر کے یہ اعلان کر دیا کہ اس مسجد کے ایک کونے کے اندر مسجد بنا دی جائے گی, تاکہ ریزیڈنٹس جو ہیں ان کو وہ دور کی مسجد کی طرف جانا جو مشکل ہو رہا تھا, ایک لوکل لوکیلٹی میں مسجد بن جائے گی تاکہ لوگوں کے لیے آسانی ہو جائے گی. جب تک پاک تھا تب تک تو سب راضی تھے, اب جب مسجد کے بننے کا اعلان ہو گیا تو اتنا جھگڑا, اتنی اپلیکیشنز, اتنا فساد کہ سب کی خواہش یہ تھی کہ اول تو اس پاک میں بنے ہی نہ, کسی اور پاک میں بن جائے تاکہ ہمارے پاک کے اندر ہمارا پاک چھوٹا نہ ہو جائے. اور دوسری بات یہ تھی کہ اگر پہلے تو سارے کے سارے جو اس لوکیلٹی کے لوگ تھے انہوں نے مل کے اپلیکیشن لکھی ڈی ایچ اے والوں کو کہ اس پاک میں نہیں کسی اور پاک میں بنا دے, پھر انہوں نے کہا کہ نہیں جی ہم نے اسی پاک میں بنانا ہے اور اب تو برو ہو گئی ہے, پھر وہ جو پہلے متحد تھے کہ اس کو یہاں سے کہیں اور منتقل کیا جائے, پھر وہ سب علیحدہ علیحدہ ہو گئے. اور اب ہر ایک کی کوشش یہ تھی کہ اگر اسی پاک میں بننا ہے تو ہمارے گھر کے آگے نہ بنے, وہ دوسرے کونے میں بن جائے. اور پوچھنے والوں سے جب پوچھا جاتا تھا کہ کیا مسئلہ ہے, تم کیوں چاہتے ہو کہ تمہارے سامنے نہ بنے اور وہ پرلے کنارے میں بن جائے, کہ ان کا خیال جواب یہی ہوتے تھے مسجد بالکل سامنے آ گئی تو صبح صبح وہ مؤذن کی آواز اور اتنی اونچی آواز ذرا دور ہوگی تو آواز تو ہلکی ہو جائے گی. کون سی آواز سے تنگ ہو کر وہ اس مسجد کو اپنے سے دور کرنا چاہتے تھے, وہ آواز جس میں اللہ کا نام, محسن انسانیت, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد دہانی, وہ اذان جو شاعر اللہ, اللہ کے دین کے شاعر میں سے ہے, اور وہ اذان کہ جس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر اس کی آواز کے آنے کے لیے اگر روشن دان بھی بنا دیا گیا تو وہ روشن دان کا بنانا بھی باعث اجر و ثواب ہو جائے گی, اور وہ اذان کہ جس کی آواز جب آتی ہے تو شیطان بھاگ جاتا ہے, اس اذان کو اپنے سے دور کر کے اس کی آواز کو ہلکا کرنے کی خواہش کے پیچھے, مسجد کو اپنے سے دور کرنے کی خواہش. اور دوسرا ان کا یہ اعتراض تھا کہ اگر مسجد گھر کے سامنے ہوئی تو پھر سارا دن بس نمازیوں کا ہی آنا جانا لگا رہے گا, ایک تو اذان بہت ہی اونچی ہوگی, نہ سو سکیں گے نہ آرام کر سکیں گے, اور دوسری بات ہے کہ ہر وقت نمازیوں کا جو ہے نا وہ تانتا بندا رہا کرے گا. کون سے نمازی, کون ہوتے ہیں نمازی؟ اللہ کے مہمان جن کی میزبانی اللہ نے کرنی ہے, جن کے وضو کے آثار جو ہیں وہ قیامت کے دن چمکیں گے, وہ جن کے لیے فرشتے بخشش اور رحمت کی دعائیں کرتے ہیں, اور وہ جن کے لیے اللہ کہتا ہے کہ یہ میرے مہمان ہیں, ان کی مہمان نوازی مجھ پر حق ہے, ایسے نمازیوں کے سامنے, اپنے دروازے کے سامنے ایسے نمازیوں کا ہجوم ان کو مشکل لگ رہا تھا. آج اگر ہم اپنی لوکیلٹیز میں دیکھیں تو لوگ اپنے گھر کا پلاٹ خریدنے کے لیے ایک ترجیح ہوتی ہے کہ جی پارک سامنے ہو یا پارک قریب ہو یا کوئی دکانیں یا کمرشل ایریا پاس ہو, کوئی دکانیں قریب ہوں, ایسی پرائیورٹیز ہیں نا. کون سے پلاٹوں کی قیمتیں مہنگی ہوتی ہیں جو کسی کمرشل ایریا کے پاس ہے یا کسی پارک کے قریب ہے؟ اور اگر ڈی ایچ اے میں چلے جائیں یا کسی بھی لوکیلٹی میں چلے جائیں تو بس اوقات کچھ ایسے پلاٹس اور ایسی ارینجمنٹس بھی ہے کہ ایک لائن ہے پوری 10 مرلے کی اور اس کے سامنے ایک کنال کے پلاٹ ہیں, تو فیسنگ ون کنال لوگ 10 مرلے کے پلاٹ زیادہ پسند کرتے ہیں, یا ایک کنال کا پلاٹ ہے اس کے سامنے 2 کنال کی کوٹھیاں ہیں تو فیسنگ 2 کنال کے گھر ہم 1 کنال کی کوٹھی پسند کرتے ہیں, کیونکہ ہماری پراپرٹی کی قیمت بڑھ جاتی ہے. بڑی کوٹھی کا سامنے ہونا زیادہ اچھا ہے, ایک پارک کے قریب ہونا زیادہ اچھا ہے, کسی دکان اور کمرشل ایریا کے قریب ہونا زیادہ اچھا ہے, لیکن مسجد کے قریب ہونا ناپسندیدہ ہے. وہ سوچنے والے یہ سوچ ہی نہیں رہے ہوتے کہ مسجد قریب ہوگی تو ہر حال میں جانا آسان ہوگا, وقت بھی بچے گا, جانا آنا بھی آسان ہوگا, میرے لیے بھی آسان ہوگا, میرے بچوں کے لیے بھی آسان ہوگا, گرمی دھوپ چھاؤں میں بھی آسانی سے جا سکوں گی, بارش جاڑے طوفان میں بھی آرام سے جا سکیں گے, بیمار ہوں گے تب بھی چلے جائیں گے, چھوٹے بچے بھی بھاگ کے دوڑ کے مسجد پہنچ جائیں گے, سواری کی بھی ضرورت نہیں ہوگی, اور پھر بوڑھے ہو جائیں گے تب بھی مسجد قریب ہوگی. یہ فیکٹرز ہی نہیں ہوتے. آج ہمارے معاشرے میں یہی حال ہے. اور آپ اگر دیکھیں حضرت ابراہیم علیہ السلام, ان کا طریقہ کیا تھا, کیا رویہ تھا, کیا کہا تھا
کہ اللہ میں نے اس وادی غیر زی زرا میں جہاں پہ گھاس کا کانٹا بھی نہیں میں نے اپنی نسلوں کو یہاں آکے آباد کیوں کر دیا کہ یہ تیرے گھر کے قریب ان کو لاپس آیا تاکہ یہ نمازی بن جائیں میں نے اپنی اولادوں کو اس بغیر گھاس تنکے پانی کی بستی میں محض اس لیے آباد کر دیا کیونکہ پتا چل گیا تھا کہ یہاں اللہ کے گھر کی تعمیر ہونی ہے یہاں پہ میں نے اس کو اس لیے لا بسایا اپنی اولاد کو اپنی بڑھاپے کی اولاد کو اس وادی زی زرا میں اس لیے آباد کر دیا اللہ تاکہ یہ نمازی بن جائیں کوشش بھی تھی صحیح بھی تھی قربانی بھی تھی ایفرٹ بھی تھا ٹائم بھی تھا سب کچھ لگایا تھا اور پھر دعائیں کی تھی کہ اللہ ان کے دلوں کو نماز کا اور اپنا مشتاق بنا دے تو یاد رکھیے گا صرف کوشش نہیں نماز دعا ساری چیزیں ساتھ ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی برکتیں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمتیں شامل خال ہوتی ہیں بہرحال اس بستی کا یہ طریقہ کہ ان کی خواہش تھی کہ ہم مسجد کے قریب آباد ہو جائیں اور مسجد نبوی سے قرب کی بنیاد پر ہمارے لیے یہ با جماعت نماز کا معاملہ جو ہے وہ آسان ہو جائے لیکن آپ نے اس نقل مکانی کو منع فرمایا اور پیرفری سببز یا آؤٹسکرٹ سے لوگوں کے شہر کے اندر منتقل ہونے کو منع فرمایا اصل میں جو شہر کے اطراف میں آبادی ہے اس میں منع کرنے کی بہت سی حکمتیں موجود ہیں شہر کے اطراف اور شہر کے آؤٹسکرٹس میں پیرفری میں جو آبادی ہوتی ہے ایک تو یہ کہ اس کے ذریعے شہر کی ایکسپینشن اور توسیع ہوتی ہے شہر کی حدود بڑھتی چلی جاتی ہیں شہر کی توسیع اور ایکسپینشنز ہوتی چلی جاتی دوسرے یہ کہ یہ جو آؤٹسکرٹس اور سببز پر آبادیاں ہوتی ہیں یہ شہر کی حفاظت کی ضمانت بھی ہوتی ہیں یہ شہر کی حفاظت کی ضامن ہوتی ہیں تو جن بستیوں کے باہر والے علاقے جو ہیں وہ خالی ہو جائیں وہ شہر جو ہیں وہ غیر محفوظ ہونے کا امکان ہے اور پھر سب سے بڑی بات آپ اسی حدیثیں میں جب بھی پڑھتی ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کیسی زبردست علم کے ذریعے سے پہنچائی گئی ہیں اس کے اندر ٹاؤن پلاننگ اور ٹاؤن مینجمنٹ کا ایک زبردست اصول ہے آج جب شہروں کی پلاننگ ہوتی ہے اور شہروں کی آباد کاری کی پلاننگ ہوتی ہے تو اس کو ٹاؤن پلاننگ کہا جاتا ہے اور آج شہروں کی آبادی کے حوالے سے انٹرنیشنلی ساری دنیا میں شہر کے باہر سے مضافات سے اور گاؤں اور رورل ایریاز سے آبادی کا شہروں میں منتقل ہونا روکا جاتا ہے پسندیدہ نہیں ہے اس کو ہم اربنائزیشن کہتے ہیں شہری آبادیوں کی طرف لوگوں کا گھرانوں کا افراد کا شہری آبادیوں کی طرف منتقل ہونا گاؤں سے دیہاتی علاقوں سے رورل ایریا سے چھوٹے صوبوں اور قصبوں سے یا شہر کے باہر کے علاقوں سے شہر کے وسط کے اندر لوگوں کا منتقل ہونا اس کو اربنائزیشن کہا جاتا ہے اور آج دنیا کا ہر ملک ہر آبادی اربنائزیشن کو روک رہی ہے وہ لوگ آج روک رہے ہیں کیونکہ اس کے ذرہ رساں اثرات کو بھگتنے کے بعد ان کو سمجھ آئی کہ اربنائزیشن کے نقصانات کتنے شدید ہیں اور کتنے کلسل ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آج سے 1400 سال پہلے یہ ٹاؤن پلاننگ اور اربنائزیشن کے اصول پتا تھے جب بہت سی آبادی آج بھی بہت سے لوگ لاہور کراچی اسلام آباد منتقل ہونے کے خواہش مند ہے کیوں ملازمتوں کی سہولتیں زیادہ میسر ہیں جاب اپرچونیٹیز زیادہ ہیں تجارت اور کاروبار کی سہولتیں اور آسانیاں زیادہ میسر ہیں بزنس اپرچونیٹیز زیادہ میسر ہیں تعلیم کی سہولتیں زیادہ ایجوکیشن ہیلتھ فیسلٹیز ہسپتال بڑے ہیں اسکول بہتر ہیں تعلیمی ادارے بہتر ہیں تجارت کے وسائل اور اسباب زیادہ ہیں نوکریاں جاب زیادہ اویلیبل ہیں تو لہٰذا ان چیزوں سے اٹریکٹ ہو کے لوگ بڑے شہروں میں منتقل اور کوالٹی آف لائف اسٹینڈرڈ آف لیونگ بہتر ہے ترقی بہتر ہے تو اس سے ٹیمپٹ ہو کے اس سے مائل ہو کے لوگ بڑے شہروں کی طرف منتقل ہوتے ہیں اور ہوتا کیا ہے کہ جب لوگ بڑے شہروں میں منتقل ہوتے ہیں تو یہاں پہ اوور پاپولیشن آبادی بڑھ جاتی ہے اوور کراؤڈنگ ہو جاتی ہے لوگوں کا ہجوم بن جاتا ہے جمع غفیر کو کھلانا پلانا بجلی پانی گیس سیویج یہ وہ جو سارے مسائل آج بڑی شہروں میں ہیں وہ پاپولیشن ایکسپلوژن جو آج آپ دیکھ لیں نہ مال روڈ کے اوپر نہ جیل روڈ کے اوپر ایک ایک لائٹ پوائنٹ کے اوپر کتنی کتنی دیر گاڑیاں کھڑی رہتی ہیں یہ سب اربنائزیشن کے نقصانات ہیں ویسٹ نے تو یہ اربنائزیشن کے نقصانات بھگتے دیکھے سامنا کیا تو پھر اس کے تداروں کی طرف چلے ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور میرے اور آپ کے دین کی تعلیمات جس کو لوگ آج بیکورڈ دین کہتے ہیں اولڈ فیشنڈ کہتے ہیں آپسلیٹ دین کہتے ہیں اس نے 1400 سال پہلے اس اربنائزیشن کو روکنے کا طریقہ سکھا دیا ایک تو بات یہ پتہ چلتی ہے کہ ہمارا دین کامل دین ہے
ہمارا دین موڈرن ہے، ہمارا دین الیوم اکملت لکم دینکم مکمل ہے، کامل ہے، پرفیکٹ ہے۔ اور پھر حدیث کا ذریعہ، حدیث اور سنت کا ذریعہ وحی الہی ہے۔ نبی امی محمد صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں نے کوئی کتاب نہیں پڑھی تھی، کوئی مطالعہ نہیں کیا تھا، وہ ایسے سائنٹیفک باتیں اور ایسی زبردست نالج کی چیزیں جو ہے نا وہ نہیں پہنچا سکتے تھے۔ حدیث کا ذریعہ وحی الہی ہے۔ آپ دیکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کے مختلف شعبوں کے لیے، مختلف زندگی کے شعبہ اور ایسپیکٹس کے لیے کتنے کتنے ٹیکنیکل اور کتنے کتنے سائنٹیفک اور لیٹسٹ اصول بتائے ہیں۔ مثلا اگر آپ دیکھیں تو وضو کا طریقہ، پاکی، طہارت، غسل آج لیٹسٹ ہیلتھ کے اصولوں کے مطابق ہیں۔ ہمارے سجدے، ہمارے روزے اور یہ عبادات ہماری ساری کی ساری لیٹسٹ میڈیکل ٹپس کے مطابق ہیں۔ ہمارا دین ہمیں اکانومی، معاشیات کے اندر سود اور پھر اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے حوالے سے جو تعلیمات دیتا ہے وہ بہترین معاشی نظام سجیسٹ کرتا ہے، بہترین ٹاؤن پلاننگ سجیسٹ کر رہی ہے شریعت۔ گھروں کو بنانے کے لیے آج سوسائٹیز کے اندر، کالنیز کے اندر وہ بائی لاز بنائے جاتے ہیں کہ جی اتنے فٹ پہ دوسرا گھر ہوگا، اتنی گلی چھوڑیں گے، اتنی دیوار اونچی ہوگی۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کالونی پلاننگ اور کنسٹرکشن اور آرکیٹیکچرل پلاننگ کی مشورے آج سے کتنے سو سال پہلے، اپنی عمارت اپنے ہمسائے کی عمارت کے مقابلے میں زیادہ اونچی نہ کرنا، کہیں اس کی ہوا، کہیں اس کی روشنی نہ رک جائے۔ یہ کیا ہے؟ یہ سٹی پلاننگ ہے، یہ لوکیلٹی پلاننگ ہے، ٹاؤن پلاننگ ہے، میڈیکل ٹپس ہیں، ہیلتھ ٹپس ہیں، سائنٹیفک ٹپس ہیں، اکنامک ٹپس ہیں، معاشرتی معاملات ہیں۔ گھر کا سٹرکچر مرد کو قوام بنا دیا، عورت کو اس کی ماتحت بنا دیا، تو ہر شعبہ زندگی کے لیے بہترین اصول بتائے گئے، لیٹسٹ بہترین اصول بتائے گئے، کیونکہ ان تمام احادیث کا ذریعہ اور سورس وحی الہی، اللہ علیم کے دیے ہوئے احکامات، بہترین حکمت والے احکامات ہیں۔ اور پھر ایک اور بات بھی باور کر لیجئے، قرآن اور حدیث کے احکامات میں اگر حکمت سمجھ آ جائے، اول تو سمجھ تب آتی ہے جب ہم کسی باقاعدہ ایک تعلیمی نظام کے ساتھ جڑتے ہیں۔ اس حدیث کو شاید آپ اکیلے بیٹھ کے سمجھتے تو آپ کو کبھی بھی سمجھ نہ آتی کہ کیوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کو منتقل ہونے سے کیوں روکا، وہ مسجد کے قریب آنا چاہ رہے تھے، کیوں روکا گیا۔ تو لہٰذا ایک باقاعدہ تعلیمی نظام ایک استاد سے پڑھنا ضروری ہے۔ اکیلے بیٹھ کے پڑھیں گے تو حکمتیں سمجھ نہیں آئے گی، دانائی سمجھ نہیں آئے گی، لیکن پھر بھی اصول دیکھ لیجئے، دانائی اور حکمت سمجھ آ جائے الحمدللہ، لیکن اگر قرآن اور حدیث کی تعلیمات میں ہمیں اپنے ناقص العلم اور اپنی کل علمی کی بنیاد پر کبھی ان کی حکمتیں نہ بھی سمجھ آئیں، کبھی اس کی لاجک نہ بھی سمجھ آئے، جو بیشتر اوقات نہیں بھی سمجھ آئے گی، شاید بس اوقات نہیں سمجھ آئے گی، تو کیا ہے؟ لا ریب، شک نہیں کرنا کہ یہ حکم ہے اس کی حکمت میں، اس کے بہترین اور اس کے موضوع اور مناسب اور اس کے بہترین ہونے میں اور اس کے لیٹسٹ اور اس کے ماڈرن اور سائنٹیفک ہونے میں کوئی شک نہیں کرنا۔ آمنا بھی قل من عند ربنا، یہ میں اس پر ایمان لاتی ہوں، اس کی حکمتوں، اس کی دانائیوں، اس کی فائدے پر، یہ میرے رب کی طرف سے ہے۔ اللہ ہمیں حکمتیں سمجھا بھی دے اور حکمتیں لوگوں تک پہنچانے کی بہترین شرح صدر کر کے ہمیں زبان کی فصاحت اور بلاغت اور علم کا اضافہ اور حفظ کا اضافہ عطا فرمائے، لیکن اللہ سب سے بڑھ کر ہمیں پختہ ثابت ایمان عطا فرما دے۔ تو لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو مدینہ کے شہر کی طرف منتقل ہونے کے لیے منع فرمایا، اور میں نے اس کی آپ کو مختلف حکمتیں بتائیں۔ ویسے بھی آپ دیکھیں کہ جب دیہاتی آبادی اور رورل آبادی سے لوگ شہر میں منتقل ہوتے ہیں تو صرف شہر کو نقصان نہیں ہوتا ہے، اس پورے کے پوری علاقے اور اس ریاست اور اس مملکت کی معیشت کو اور اس کی ثقافت کو بہت نقصان ہوتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ دیہات کا ایک اپنا کلچر ہے جس کا ہر قوم کی ثقافت میں بہت گہرا، بہت گہری ایک چھاپ ہوتی ہے۔ ہمارے گاؤں کی ایک ثقافت ہے اور وہ گاؤں کی ثقافت ہمارے اس کلچر کے اوپر ایک بہت بہت خوبصورت چھاپ لگاتی ہے۔ تو جب لوگ شہروں کی طرف منتقل ہو جاتے ہیں تو وہ گاؤں کی ثقافت خراب ہو جاتی ہے، اور پھر صرف یہ نہیں کہ وہ ثقافت خراب ہوتی ہے، وہاں کی زراعت خراب ہو جاتی ہے۔ اگر لوگ شہری آبادی کی طرف آنے لگیں گے تو گاؤں اور دیہات کے اندر وہ زرعی زمینیں، ان پر کام کرنے والے افراد کم ہو جائیں گے۔ تو یہ مختلف نقصانات ہیں جس کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز سے منع فرما دیا۔
اب ویسے امت کو بھی رہتی دنیا تک بہترین اصول سکھا دیا. لیکن آپ نے منع فرمایا, کیسے؟ صرف کیٹیگوری کے لیے کہہ کے نہیں, ان کو کہا کہ تم مت منتقل ہو, تم مدینہ کے سینٹر میں نہ ہو, کیونکہ جب تم زیادہ چل کے آؤ گے اور دور سے چل کے آؤ گے تو ان کو ٹیمپٹیشن کس چیز کی دے دی؟ اجر اور ثواب کی ٹیمپٹیشن دے دی. گویا آپ جب کسی چیز سے سمجھاتے تھے اور بات بتاتے تھے تو اس میں اجر ثواب کی ٹیمپٹیشن اور لاجک دے کر بات سمجھا دیتے تھے. اور آپ نے ٹیمپٹیشن کیا دی؟ کہ تم وہیں پہ آباد رہو, کیونکہ اگر تم زیادہ فاصلہ طے کر کے آؤ گے, زیادہ قدم جو ہے وہ اٹھاؤ گے مسجد نبی اور با جماعت کے لیے, تو تمہارا اجر بڑھ جائے گا. اس سے کچھ لوگوں کے ذہنوں میں ایک اور سوال بھی امڈنے کا امکان ہے, اور بس اوقات لوگ مجھ سے کرتے بھی ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ اللہ نے قرآن میں بھی آیت یہ کہی ہے نا, منکتبو ما قدمو آثارم, ہم لکھ رہے ہیں جو تمہارے قدم ہیں اور جو تمہارے فٹ پرنٹس ہیں ان کو لکھا جا رہا ہے. اور یہاں پر حدیث یہ بھی بتا رہی ہے کہ جو زیادہ دور سے چل کے آئے گا اس کا اجر بڑھ جائے گا. آپ نے کہا کہ منتقل ہی نہ ہو, زیادہ دور سے آؤ گے تو اجر زیادہ ہوگا. تو کیا نماز کی طرف یہ جو اجر بتایا جا رہا ہے مسجد کی طرف جانے والے کے لیے, کیا پیدل چل کے آنے والے کے لیے؟ اور کیا مسجد پیدل ہی چل کے جانا چاہیے؟ گاڑی پہ جانے سے کیا یہ اجر کم ہو جائے گا؟ سوچے ذرا. ہمارے اندر ایک کچھ گروپ ہے جو سمجھتا ہے کہ آج ماڈرن چیزوں کو سمجھنا اور اپنے آپ کو بے جا کی مشقت میں ڈالنا اجر و ثواب میں اضافے کا ذریعہ بنے گا. ایسی بات نہیں ہے. میرا اور آپ کا دین بہت ہی زیادہ پریکٹیکل سا دین ہے. اچھا, وہ کہتے ہیں وہ تو ایک ایک قدم کے اوپر دس دس نیکیوں کا ثواب ہے, اور وہ تو فٹ پرنٹس ریکارڈ ہوں گے اور فٹ پرنٹس نے گواہی دینی ہے. گاڑی میں تو یہ سب کچھ نہیں ہوگا, ہم محروم رہ جائیں گے اس اجر سے. دیکھیں, وہ شخص جو پیدل چلتا ہے وہ اپنے جسم کی طاقت اور انرجی لگاتا ہے, وہ شخص جو گاڑی پہ جاتا ہے وہ گاڑی کے پیٹرول میں انرجی لگا کر اپنے اخراجات کے ذریعے, کوئی اپنی جسمانی طاقت خرچ کرتا ہے, کوئی اپنا مال خرچ کر کے گاڑی کے پیٹرول خرچ کر دیتا ہے. بات تو ایک جیسی ہے. اس کو اس کی طاقتیں خرچ کرنے پر اجر ملے گا, اس کو اپنے پیٹرول کے مال خرچ کرنے پر اجر ملے گا. اور جہاں تک رہا نکتبو ما قدمو و آثارہم, تو کیا صرف فٹ پرنٹس ہی ریکارڈ کیے جائیں گے؟ کیا ٹائروں کے جو نشان ہیں وہ ریکارڈ نہیں ہو سکتے؟ یا وہ جو سٹیئرنگ ویل کے اوپر میرے ہینڈ کے پرنٹس ہونے ہیں وہ ریکارڈ نہیں ہوں گے؟ سب ریکارڈ ہوگا. وہ جو گیئر, کلچ, بریک, فٹ پرنٹس کے علاوہ وہ جو ٹائروں کے پرنٹس ہیں سب ریکارڈ ہو جائیں گے. اللہ بڑا قدردان ہے, ہر دور کے اجر کی قدردانی کے لیے وہ اس دور کے مطابق حالات اور واقعات کریٹ کر لے گا. اچھا, جو پیدل چلنے والا ہے اس کے نقشے پا کے مترادف تو ہم نے دیکھ لیا کیا ہوگا. جو اس نے طاقت لگائی تھی اس کے مقابلے میں ہم نے دیکھ لیا دوسرا وقت مال لگاتا ہے, یہ جسمانی طاقت لگاتا ہے, یہ اپنی انرجی لگاتا ہے, وہ پیٹرول کی انرجی یوز کرتا ہے. لیکن یہ پیدل چلنے والا تو زیادہ وقت لگاتا ہے. ابھی ہم نے دیکھا تھا کہ اجر تب زیادہ ہوتا ہے جب وقت زیادہ لگے گا. تو یہ تو پیدل سفر کرنے والا زیادہ اجر لگاتا, گاڑی والا تو دو منٹ میں واپس آ جائے گا, پیدل والا آدھے گھنٹے میں آئے گا. کیا اب یہاں پکڑے گئے؟ نہیں, پیدل والے کا اجر زیادہ ہے, ہم تو پیدل ہی جائیں گے, ہم نہیں جائیں گاڑی پہ. اس کی کیا حکمت ہے, کیا لاجک ہے؟ دیکھیں, جو گاڑی پہ جا رہا ہے اس کا وقت بچ جائے گا, اس وقت کو عین ممکن ہے کہ واپس آتے آتے کسی کی عادت کرائے, گھر میں آ کے کسی اچھی کتاب کا مطالعہ کر لے, گھر میں آ کے اپنے ماں, اپنے شوہر, اپنے بچوں کی خدمت کا کام کر لے. تو اصل بات تو یہ کہ یہ ہمارا رویہ ہے کہ ہم اس وقت کو کیسے یوز کرنا چاہتے ہیں. اگر وہی وقت کسی اور پازیٹو کام میں لگ گیا تو اللہ اس کا اجر دے دے گا. تو لہٰذا ماڈرن ٹیکنالوجی, ماڈرن زندگی کے طریقوں کو استعمال کر کے اپنی عبادات میں, اپنے دین کے کاموں میں, اپنے دین کی معاونت میں سپورٹیو اور معاون بنانے سے اجر گھٹ نہیں جائے گا. سہولت اور آسانی کی وجہ سے میرا وقت بھی بچے گا, میری صلاحیت بھی بچے گی, جس کو شاید میں اور مثبت کام میں صرف کر کے کوئی بہتر اجر اور ثواب کا ذریعہ ضرور کما سکوں گی. تو جو پیدل جائے گا اللہ اس کو بھی اجر سے محروم نہیں کرے گا, اور جو پیدل کی بجائے کسی سائیکل, کسی موٹر سائیکل, کسی سواری پر جائے گا اللہ اس کو بھی اجر بہترین شکل میں ضرور ادا کرے گا. اچھا جی, ایک اور سوال کہ اگر ایک مسجد کی طرف جانے والے اور با جماعت نمازی کی رینج میں دو مسجدیں, ایک قریب اور ایک دور, تو کیا اس کو قریب سے چھوڑ کر دور والی مسجد کی طرف جانا چاہیے تو اس کا اجر زیادہ ہوگا؟ کیا دور والی مسجد کی طرف جانا بہتر ہے؟ ایسا معاملہ نہیں ہے. مسجد قریب والی کی طرف جانا بہتر ہے, کیونکہ ہمارا دین ٹائم اور انرجی کنزرویشن کی طرف بھی توجہ دیتا تھا کہ
مومن کی ٹائم مومن کی انرجی کی کنزرویشن بھی اللہ کے ہاں بہت امپورٹنٹ ہے تاکہ وہ ٹھکانے لگے اور بہتر کام کی طرف جو ہے وہ استعمال ہو تو اگر دونوں مساجد موجود ہیں تو قریب کی مسجد میں جانا پسندیدہ ہوگا ہاں اگر قریب والی مسجد میں شرک بدعت فرقہ پرستی مسلک پرستی جیسے طریقے ہوں تو پھر اس کو چھوڑ کے یا خیر آباد کو کہہ کے پھر دور والی مسجد میں جانا بہر کیف بہتر ہوگا تو بغیر وجہ کے دور کی مسجد میں جانا اجر اور ثواب کی نیت سے اس کا کوئی حوالہ اور تعارف بہر کیف موجود نہیں ہے باب نمبر 23 باب فضل عشاء فی الجماعت حدیث نمبر 395 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ منافقوں پر بہت بھاری ہے نماز عشاء اور فجر سے کوئی نماز زیادہ بھاری نہیں ہے اور اگر وہ جان لے کہ ان دونوں میں کتنا ثواب ہے تو البتہ آئیں گے گھسٹتے ہی سہی یعنی اگر ان جماعتوں کا ثواب انہیں معلوم ہو جائے تو جس طرح ہو سکے ان کی جماعت کے واسطے مسجد میں حاضر ہوں گے اور البتہ میں نے تو ارادہ کیا ہے کہ حکم کروں کہ مؤذن کو کہ وہ نماز کی تکبیر کہے پھر میں حکم دوں کسی مرد کو کہ لوگوں کو نماز پڑھائیں پھر آگ کی مشعل پکڑ لوں سو جو لوگ جماعت میں نہیں آتے ان کو جلا دوں یہ حدیث ہم پہلے بہت وضاحت سے پڑھ چکے ہیں اس میں نماز کی فضیلت مسجد کی فضیلت جماعت کی فضیلت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت سے محبت اور معاشرے میں امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کی سنت اور طریقہ نظر آ رہا ہے حدیث نمبر 396 باب نمبر 24 مسجد اور ان میں نماز کی انتظار میں بیٹھنے والوں کی فضیلت حدیث نمبر 396 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سات قسم کے لوگوں کو اللہ تعالی اپنے سائے میں جگہ دے گا یہ حدیث بہت دفعہ ہم اس کو کوٹ بھی کرتے ہیں اس کی بات بھی کرتے ہیں بہت ہی خوبصورت سی حدیث ہے مجھے امید ہے کہ آپ سب کے حافظے میں بھی یہ ساتھ تو لوگوں کی فہرست ضروری ہوگی تو کس کا تذکرہ آ رہا ہے میدان حشر کا قیامت کے دن کا میدان حشر کا تذکرہ آ رہا ہے اور پھر کچھ لوگوں کے لیے آسانی کا ذکر ہو رہا ہے کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ میدان حشر قیامت کا دن 1000 سال کے برابر اور کچھ روایات میں آتا ہے کہ آدھا دن جو ہے وہ 1000 سال کے برابر ہے اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ مومنوں کے لیے تو قیامت کا دن مشقت طلب نہیں ہے کتنا ہے صرف اتنا ہوگا جتنا ایک فرض نماز کی ادائیگی کا وقت یعنی میکسم جو 4 فرض رکعتوں کی ادائیگی پہ جتنا وقت لگتا ہے مومنوں کے لیے اتنا ہے کافروں کے لیے آدھا دن 1000 سال یا پورا دن 1000 سال کے برابر اور کافروں کے لیے حشر کا دن اتنا مشکل اتنا تکلیف دہ اور اتنا دشوار کہ ہمیں حدیث اور قرآن سے پتہ چلتا ہے کہ کافر قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ سے حشر کے دن مخاطب ہو کر کہیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس سے بہتر ہے کہ تو ہمیں جہنم میں ڈالتے اتنا مشقت طلب ہوگا ان کے ناک ان کی آنکھوں میں ان کے نس میں وہ دھواں اور وہ ساری تکلیف والی حالتیں جو ہیں وہ ان کے ساتھ ان کا معاملہ پیش آئے گا اور مومنوں کے لیے تکلیف حشر کے دن کی اتنی ہے کہ جس سے کسی کو ہلکا پھلکا سا زکام اور کھانسی بخار ہوتا ہے تو بس اتنی ہلکی پھلکی سے تکلیف ہوگی اور اتنا مختصر ہوگا مومنوں کے لیے وہ دن تو یہاں پر اللہ کے عرش کا تذکرہ اور سائے کا تذکرہ کیا جا رہا ہے ہمیں حدیث سے پتہ ہے ریلیٹ کر دیجئے اس کو حدیث سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن سورج سوا نیزے پر ہوگا قیامت کے دن سورج سوا نیزے پر ہوگا اور ظاہر ہے جب سورج اتنا قریب ہوگا تو حدیث میں آتا ہے کہ لوگ اپنے عمل کے حوالے سے اپنے اپنے پسینے میں ڈوبے ہوں گے کچھ لوگ اپنے پاؤں اور ٹخنوں تک کچھ گھٹنوں تک کچھ ناف تک کچھ اپنے کندھوں اور اپنے گردن تک اور کچھ پورے کے پورے اپنے پسینے میں ڈوبے اور ڈبکیاں لگا رہے ہوں گے اور تیر رہے ہوں گے اللہم لا تجعلنا منہم اللہ ہمیں ان بدبختوں میں سے نہ بنانا بہرحال تو لہٰذا جب یہ وہ کیفیت ہے کہ سورج سوا نیزے پر ہے اور کوئی سایہ نہیں اللہ کے عرش کے سائے کے علاوہ ایک اور سایہ ہے قرآن اور حدیث سے پتا چلتا ہے لوگوں کے لیے ان کا صدقہ قیامت کے دن سایہ بن جائے گا جو صدقہ مال سچے دل سے اللہ رب العالمین کو راضی کرنے کے لیے تو اس کی جنت کی قیمت ادا کرنے کے لیے جو صدقہ خیرات کیا جائے گا وہ صدقے کا مال قیامت کے دن سایہ بن جائے گا جس کے صدقے میں جتنا زیادہ خلوص اور اخلاص اور قربانی ہوگا اتنا صدقے کا سایہ اتنا زیادہ ہوگا اور جتنا صدقہ زیادہ قصیر ہوگا اتنا اس کا سایہ زیادہ طویل ہوگا
اس کے علاوہ اب دوسرا سایہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے عرش کا ہے. اس عرش کے سائے میں 7 لوگ ہوں گے. تو گویا ان 7 لوگوں کو 2 انعامات مل رہے ہیں. ایک تو سایہ, اس دھوپ اور اس پسینے کی کیفیت میں سائے کا ملنا, اور دوسرا عرش کون سا ہے, سایہ کس کا ہے, عرش الہی کا. عرش کس کا ہے, اللہ کا. تو دوسری نعمت قرب الہی. حشر کے دن کی آسانی, دھوپ سے بچ کر سائے کا میسر ہونا, گرمی سے بچ کے ٹھنڈک کا نصیب ہونا, اور سب سے بڑھ کر اپنے رب کی قربت, اپنے رب کی رضا کا شامل حال ہونا. اچھا جی, یہ 7 کون سے لوگ ہوں گے؟ سب سے پہلا ٹاپ آف دی لائن, اہمیت دیکھ لیجئے پھر اس چیز کی, عادل حکمران. الامام العادل عادل حکمران. اللہ نے قرآن میں فرمایا اعدلوا وہو اقرب للتقوی, عدل کیا کرو, یہ تقوی کے زیادہ قریب. اب ویسے بھی آپ کو پتا ہے عدل اگر قرآن نے کہہ دیا کہ تقوی کے قریب ہے تو انا اکرمکم عند اللہ اتقاکم, تو تم میں سے زیادہ اللہ کی ہائی عزت والا کون سا ہوگا؟ جو زیادہ تقوی کرتا ہے. تو تقوی کون کرے گا؟ عدل کرنے والا تقوی کرتا ہے. اب ویسے بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن میں بہت کیٹیگوریکلی فرمایا کہ عدل کرو چاہے اس کی زد میں تمہاری اپنی ذات, تمہارے عزیز و اقارب, تمہارے رشتہ داری کیوں نہ آئے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جہاں حکم دیا ان اللہ یعمرو, قرآن میں امر کہہ کے جہاں اللہ نے 3 باتوں کو حکم دیا, اور یہ آیت جمعہ کے خطبے میں شامل ہے. ان اللہ یعمرو, اللہ کا جو حکم ہے پہلا حکم, ان اللہ یعمرو بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربا. تو اللہ کے احکامات, اللہ کے ڈوز, کیٹیگوریکل ویل اسپیسیفائڈ ڈیفائنڈ لسٹ آف عدل کے اندر پہلا حکم کیا ہے؟ عدل. عدل کرنا ہے ہر سطح پر, اپنے گھر کی سطح پر, اپنے معاشرے کی سطح پر, اپنے ملک, اپنے قوم, عدلیہ کی سطح پر. اور مجھے اور آپ کو جب عدل کرنا ہے اپنے ملازموں, اپنے ہمسایوں, اپنے میکے, اپنے سسرال, اپنے بچوں, اپنی بیٹے اور اپنی بہو, اپنی بیٹی اور اپنے داماد, اپنی بیٹی اور اپنی بہو اور اپنے بیٹے اور اپنے داماد کے درمیان عدل کرنا, زندگی کے ہر بہن بھائیوں کے درمیان عدل کرنا ہے. تو لہٰذا عدل, وہ نوجوان جو اپنے رب کو, وہ نوجوان جو اپنی رب کی عبادت میں پروان چڑھے, اور وہ جس کا دل مسجد سے جڑا رہے. دوسرا کون ہے جی؟ جو جوانی میں عبادت کرتا ہے. اور دوسرا وہ شخص جس کا دل مسجد سے, جوانی میں عبادت کرنا بہت بڑی بات ہے. وہ جو کہا گیا نا, گر جوانی توبہ کردن شیوائے پیغمبری, یہ تو پیغمبروں کا شیوا ہے کہ وہ جوانی میں توبہ کرتے. اس حدیث کی فارسی مصرع تو مجھے اگلا نہیں آتا, لیکن اگلا جو فارسی مصرع ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ بڑھاپے میں تو جو بھوکا بھیڑیا ہے نا, وہ بھی شکار سے باز آ جاتے ہیں. یہاں تو بڑھاپے میں بڑے بڑے لوگ بڑے بڑے کاموں سے باز آ جاتے ہیں. ساری زندگی جو ہے وہ سلیو لیس پہنتے ہیں, اور پھر جب بڑھاپا آتا ہے تو پھر سلیو لیس چھوڑ دیتے ہیں. بڑھاپے میں سلیو لیس کس نے پہننا ہے؟ نہ وہ شکل, نہ وہ حیت, نہ وہ جسم, نہ وہ ساخت. تو بڑھاپے میں تو پھر بڑے بڑے لوگ جوانی سے توبہ, معاملات میں توبہ کر لیتے ہیں. اور آپ کو پتا ہے کہ قیامت کے دن سب سے پہلا سوال کیا ہوگا؟ 5 سوال جس کے بغیر کوئی ابن آدم اپنی جگہ سے ہل نہیں سکے گا. اس میں سے پہلا سوال کیا ہے؟ جوانی کس حال میں گزاری؟ یہ جوانی کس حال میں گزاری, بڑی صلاحیتیں اللہ نے جوانوں کو دے رکھی ہوتی ہیں, بڑی طاقتیں دے رکھی ہوتی ہیں, بڑی صلاحیتیں دے رکھی ہوتی ہیں, بڑا حافظہ ہوتا ہے, بڑی وسعت ہوتی ہے, اور ویسے بڑا فتنہ بھی ہوتی ہے جوانی. تو لہٰذا اس کا سوال بھی ہے, اور اس میں اپنے آپ کو ضبط کرنے والے اور اپنے آپ کو قابو رکھ کے اللہ کے تقوی کا حساب کرنے والوں کے لیے پھر اجر اتنا بڑا ہے کہ جس نے جوانی میں ضبط نفس کا طریقہ اختیار کیا, جس نے جوانی میں عبادت کی, کوئی کس چیز کا اجر آ رہا ہے؟ ضبط نفس کا اجر آ رہا ہے, اپنے آپ کو فتنوں میں ملوث ہونے سے بچانے کا اجر آ رہا ہے. اور پھر یہ بات پتہ چل رہی ہے کہ ضبط نفس کا طریقہ کیا ہے, کیونکہ جوانی میں کیا چیز مشکل ہے؟ ضبط نفس ہی تو مشکل ہے. اور ضبط نفس کیسے ہوگا؟ عبادت سے. تزکیہ نفس ضبط نفس کا اجر ہے, اور تزکیہ نفس اور ضبط نفس کا طریقہ عبادت ہے. عبادت میں ملوث رہنا اور عبادت کے ساتھ جڑے رہنا. جس کا دل مسجد سے جڑا ہے, یہ تیسرا ہے, یعنی مسجد کے ساتھ, مسجد میں آنے جانے کے ساتھ, مسجد کی سرگرمیوں کے ساتھ, مسجد کے کاموں کے ساتھ, مسجد کی عبادتوں کے ساتھ وہ ملوث ہیں.
یہ بھی بندگی ہی کا معاملہ ہے, اس میں جماعت کی اور مسجد کی فضیلت کا احساس ہو رہا ہے. اور وہ شخص جس نے خالصتاً, وہ لوگ جو اللہ کی خاطر ملتے ہیں اور اللہ کی خاطر ایک دوسرے سے جدا ہوتے ہیں, محبت کس لیے کی جا رہی ہے؟ اللہ کی خاطر ایک دوسرے سے جو لوگ محبت کرتے ہیں. حدیث کے الفاظ آتے ہیں, من ابغض للہ من احب للہ وابغض للہ وعطى للہ ومنع للہ فقد استقبل الایمان. جو اللہ کی خاطر محبت کرتا ہے, اللہ ہی کی خاطر بغض رکھتا ہے, یعنی اس کا بغض اپنی دنیاوی معاملات کی وجہ سے نہیں ہے, کسی کو وہ ناپسند کرتا ہے, کسی سے وہ لا تعلقی اختیار کرتا ہے, کسی سے وہ ایک جو ہے وہ دل میں اس کے خلاف ایک کینے کی کیفیت رکھتا ہے, تو اس کی وجہ کیا ہے؟ اللہ کی محبت کی خاطر. اللہ کے دین سے نفرت کرنے والوں کو اپنی کراہت کا شکار بناتا ہے, اللہ کے دین کے دشمنوں سے دشمنی اور بغض اور عداوت رکھتا ہے. من احب للہ وابغض للہ, وہ دیتا بھی اللہ کے لیے اور وہ روکتا بھی اللہ کے لیے. یہی شخص اپنا ایمان مکمل کرتا ہے. ایسے کے لیے حدیث میں آتا ہے نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ قیامت کے دن کہیں گے, کہاں ہیں وہ لوگ, کہاں ہیں وہ لوگ جو میرے جلال کی خاطر ایک دوسرے سے ملتے تھے, کہاں ہیں وہ لوگ جو میرے جلال کی خاطر ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے. اللہ سبحانہ تعالیٰ اعلان فرمائیں گے قیامت کے دن. اللہ ہمیں ان خوش نصیبوں میں سے بنا دے, اور اللہ ہماری جو چھوٹی چھوٹی ناقص محبتیں ان کو قبول کر کے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے حق میں اس دن اعلان فرما دینا کہ پھر اللہ فرمائے گا آج ان کو میرے سامنے حاضر کرو, میں ان کے سارے گناہ بخش دوں. استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. اور یہ اللہ کی خاطر محبت کرنے والوں کی فضیلت ہمیں حدیث میں آتی ہے نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قیامت کے دن کوئی نورانی ممبر ہوں گے, قیامت کے دن کوئی نورانی ممبر ہوں گے, وہ جو موتیوں سے اور جواہرات سے جڑے ہوں گے اور اللہ کے عرش کے بالکل قریب ہوں گے, اور ان پر کچھ لوگ بیٹھے ہوں گے, اور ان نورانی ممبروں پر جو عرش الہی کے بالکل قریب ہیں, ان پر جو بیٹھے ہوں گے ان پر رشک کر رہے ہوں گے انبیاء, صالحین اور شہداء. آپ سے پوچھا گیا کہ ان نورانی ممبروں پر جن پر انبیاء, صالحین اور شہداء رشک کر رہے ہوں گے, نورانی ممبروں پر کون ہوں گے؟ آپ نے فرمایا, وہ لوگ جو خالصتاً اللہ کی خاطر ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے. میدان حشر میں ان کی عزت. اللہ ہمیں اپنی محبتوں کا پیمانہ, محبتوں کے متحرک جذبات اور محبتوں کی بنیادیں اور قاعدے بھی درست کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ نیتوں کو درست کرنے اور نیتوں میں مخلص ہونے والا خوش نصیب مسلمان بنا دے. اچھا جی, اس کے بعد کون ہے؟ وہ شخص جس کو کسی خوبرو اور معزز عورت نے برائی کی طرف دعوت دی اور وہ کہہ دے کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں. یہ کون ہے؟ حیا کرنے والا, بدکاری سے بچنے والا, زناکاری میں ملوث ہونے سے رکنے والا, اصل میں تقوی کرنے والا, اللہ کا ڈر جس کے دل میں غالب ہو. یہ کون ہے؟ ان اللہ کان علیکم رقیبا کی کیفیت جس کے دل پر ہر وقت موجود ہے. یہ یاد رکھو کہ اللہ تم پر نگران موجود ہے, اس کے اوپر یہ کیفیت ہے. ابھی میں نے آپ کو بتایا, ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, اللہ کے زیادہ عزت والا وہ ہے جس کے اندر تقوی زیادہ ہے. یہ با حیا ہے. اور ویسے بھی اسلام ہر دین کا ایک بنیادی وصف ہوتا ہے. اسلام کا بنیادی وصف حیا ہے, اور پھر جس میں حیا نہ رہے وہ جو چاہے کرے. تو یہ با حیا ہے, حیا والا ہے, حیا کی پاس کرنے والا ہے, بدکاریوں زناکاریوں سے دامن کے دھبن کو بچانے والا ہے, اور اللہ کا تقوی کرنے والا ہے. تو لہٰذا عرش الہی کے سائے میں جگہ پانے والا ہے. اچھا جی, اس کے بعد جو اس قدر پوشیدہ طور پر صدقہ دے کہ اس کے بائیں ہاتھ کو بھی پتا نہ ہو کہ دائیں ہاتھ نے کیا خرچ کیا. کون سی چیز سے بچ رہا ہے؟ ریا, دکھاوا, نمود و نمائش. وَهُمْ يُرَاؤُنَ النَّاسِ, وہ ریا دکھاوا کرتے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو بدترین عمل, ناپسندیدہ عمل. کیونکہ حدیث میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کیا میں تمہیں شرک خفی سے نہ آگاہ کر دوں, جو فتنہ دجال سے بڑا فتنہ ہے؟ صحابہ اکرام نے فرمایا, آپ نے کہا, فرمایا صحابہ اکرام نے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتائیے. آپ نے فرمایا, دکھاوے کی نماز. پوچھا گیا کہ دکھاوے کی نماز کیا؟ آپ نے فرمایا, دکھاوے کی نماز یہ ہے کہ کوئی شخص یا کوئی نمازی نماز پڑھتے وقت اپنی نماز کو محض اس لیے لمبا کر لے, اپنے رکوع کو, اپنے سجود کو محض اس لیے لمبا کر لے کہ اسے معلوم ہو کہ کوئی اس کو دیکھ رہا ہے. بس اوقات لوگ نماز پڑھتے ہی نہیں, اور محفل میں کیوں پڑھنے لگتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے, میں نماز نہیں پڑھتی. تو لہٰذا یہ کیا ہے؟ اللہ کو دکھانے کے لیے نہیں, اللہ کو راضی کرنے کے لیے, جنت کی کنجی بنانے کے لیے نہیں, لوگوں میں اپنے نماز کی ریا, دکھاوا, شہرت کے لیے پڑھی گئی. یہ ریا کی نماز ہے. ریا کا صدقہ شرک ہے, ریا کی نماز شرک ہے.
اللہ سبحانہ وتعالی نے سورہ بقرہ میں فرمایا یا ایوہ الذین آمنوا لا تبطلوا اعمالکم بالمن والعزا قلذی ینفقو مالہو ریان ناسی ولا یؤمن باللہ والیوم الاخر. اے لوگو تم اپنے مال جو ہیں اپنے صدقات جو ہیں وہ دکھ دے کر اور احسان دے کے ضائع نہ کیا کرو اور اس شخص کی طرح اپنا مال ضائع نہ کیا کرو جو ریا اور دکھاوے کے لیے خرچ کرتا ہے. ایسی کیفیت تو یہ اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان ہی نہیں لاتا. یہ آخرت کے دن کے لیے اور اللہ کو راضی کرنے کے لیے صدقہ نہیں کر رہے تو لوگوں کے اندر اپنی نام بری اور شہرت کے لیے کر رہے. اور وہی ہے نا کہ قیامت کے دن وہ جو تین لوگوں کا حساب ہوگا ان میں سے ایک مالدار شخص ہوگا, ایک شخص ہوگا جس کو بہت اللہ نے مال دیا تھا اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک شہید کا ایک عالم کا اور ایک صاحب مال کا قصہ اور مقدمہ اللہ کے حضور پیش کیا جائے گا. تو اللہ اس مالدار سے پوچھے گا کہ بتا تجھے میں نے اتنا مال دیا تھا تو نے دنیا میں کیا کیا؟ تو وہ کہے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو نے مجھے ڈھیر سا مال دیا, میں نے اس کو راہ اللہ خرچ کیا, میں اس کو صبح و شام تیرے راستے میں لٹاتا رہا. اللہ فرمائیں گے نہیں تو جھوٹا ہے, تو جھوٹ بولتا ہے, تو نے تو یہ مال اس لیے دنیا میں خرچ کیا تھا کہ لوگ کہیں تو بڑا سخی ہے, تو صاحب ثروت ہے, اور بس تو نے جو دنیا میں چاہا تھا میں نے تجھے دنیا میں دے دیا. اور پھر اسی اللہ کی راہ میں ریا کے لیے خرچ کیا جانے والا مال اسی خرچ کرنے والے کو حکم دیا جائے گا کہ اس کو منہ کے بل گھسیٹ کے جہنم میں ڈال دو. اور جو پوشیدہ خرچ کرنے والا جب ریا کے لیے کیا کرے گا تو اس کو جہنم میں ڈالا جائے گا. وہ صدقہ نہ سایہ بنے گا, وہ نہ صدقہ نجات اور جنت کا ذریعہ بنے گا. لیکن جو صدقہ پوشیدہ سے خالص اللہ کی رضا کے لیے دیا چاہے وہ تھوڑا ہی کیوں نہ ہو, یہ ہے خلوص, یہ ہے اخلاص, جو اجر کا ذریعہ اور جو نجات کا ذریعہ. اللہ ہمیں خلوص عطا فرما دے. ساتواں وہ شخص جو خلوت میں اللہ کو یاد کرے, خلوت تنہائی میں. ہماری شریعت میں توبہ کا طریقہ پبلک کنفیشن نہیں ہے, لوگوں کے سامنے اعتراف خطا کرنا نہ دین پسند کرتا ہے نہ حدیث اس کی طرف مائل کرتی ہے. لوگوں کے سامنے اپنا اعتراف خطا کرنا کیوں اسے اوائڈ کرنے کا طریقہ سکھایا جاتا ہے؟ کیونکہ یاد رکھیے گا اگر ایک دیندار ایک نیک ایک شاید بہت عبادت گزار شخص لوگوں کے سامنے اپنے گناہ کا اعتراف کرے گا تو کیا امکان ہوگا یہ کوئی پوزیٹیو امپیکٹ نہیں ایک نیگیٹو امپیکٹ کریٹ کرے گا. یہ اتنی نمازی یہ بھی ایسا کام کرتے لو اف شی از گوئنگ ٹو گیٹ اوے ود اٹ آئی مائٹ ایز ویل گیٹ اوے ود اٹ. تو لوگوں کو اس چیز کی طرف مائل کرنے کا امکان, یہ اتنی پڑھی لکھی سمجھدار سارے حجاب لیتی سارے قرآن پڑھتی یہ حرکتیں کرتی رہی ہے اور کر رہی ہے تو پھر میرا کرنا تو بہت امکان ہے, میرے لیے تو عین ممکن ہے کہ میں بھی شیطان کا ترنے والا بن جاؤں. تو لہٰذا ایک گناہوں کی طرف مائل ہونے اور اس کو انکریج کرنے کی طرف ایک دروازہ کھل جاتا ہے. تو پبلک کنفیشن اپنے گناہوں کی یہ طریقہ نہیں ہے. ایک تو شاید لوگوں کو گناہوں کا بیک ڈور کھولنے کا ذریعہ بنتا ہے, اور پھر سیکنڈلی ہوتا کیا ہے کہ اگر پبلک کنفیشن سے گناہوں کی توبہ کا معاملہ ہوتا تو شاید بہت سے لوگوں کے سامنے اپنے گناہ کا اعتراف کرنا بڑا مشکل ہے. اللہ نے توبہ کا طریقہ آسان بنایا ہے, اللہ نے اس لیے توبہ کا طریقہ یہ بنایا کہ تنہائی میں اپنا محاسبہ کرو اور بس اس کا اعتراف کر کے اللہ کے سامنے اعتراف کرو, کسی کو نہ پتا چلے بس تنہائی میں اعتراف کر لو. توبہ کا طریقہ ہی یہ ہے, آسان بھی ہے اور اس کے مضر اثرات بھی نہیں ہیں. تو لہٰذا وہ شخص جو تنہائی میں اکیلا بیٹھتا ہے, آج تو اکیلے بیٹھتے ہیں تو پتہ نہیں ہے گھر کی دیوار بڑی گندی ہوئی ہے, صوفے بڑے گندے میں ہوئے ہیں, پلیٹیں چپ کر گئی ہیں, میری کٹلڑی بڑی پرانی ہو گئی ہے. ہاں اکیلے بھی بیٹھتے ہیں تو کبھی جوڑے یاد آتے ہیں کبھی جولریاں یاد آتی ہیں. عرش الہی کے سائے میں وہ جائے گا جس کو تنہائی میں اپنے گناہ یاد آتے تھے, تنہائی میں اپنا محاسبہ کرتا تھا, محاسبہ کر کے اعتراف کرتا تھا, اعتراف کر کے نادم ہوتا تھا, نادم ہو کے شرمندہ ہو کے روتا تھا اور رونے کے بعد اللہ سے استغفار اور اصلاح کرتا تھا. یہ سارے ہی عمل میرے رب کو بڑے پسند ہیں. پہلا محاسبہ اللہ کو پسند ہے, یہ تنہائی میں بیٹھ کے اپنا محاسبہ کرنا, کیونکہ وہ کہتے ہیں نا کہ اپنا حساب لو اس سے پہلے کہ حساب لیا جائے. اللہ اسرع الحساب, اللہ حساب یسیرہ والا لینے والے رب کے حساب سے پہلا اپنا حساب لینا یہ بہت پسندیدہ عمل ہے. اور پھر حساب لینے کے بعد اپنا تزکیہ کرنا, اپنی ایریڈیکیشن کرنے کی کوشش کرنا. قد افلح من تزکا, فلاح کون پاتا ہے جو اپنا تزکیہ کرتا ہے. وقد خاب من دساہا, ناکام اور نامراد ہو گیا جس نے اپنے نفس کو دبا لیا اپنے گناہوں کو محسوس کرنے کے بعد. پھر اللہ کو اعتراف پسند ہے. مومنوں کی صفت لم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون, ان کو پتہ چل جاتا ہے میں کیا کیا کرتی ہوں
اور پتہ چلنے کے بعد اصرار نہیں کرتے، جسٹیفائی نہیں کرتے، کور نہیں کرتے، جمع نہیں رہتے. اللہ کو اصرار پسند نہیں، اللہ کو اعتراف پسند ہے. پھر اللہ کو ندامت پسند ہے. عذاب دیتا کیوں ہے؟ تکلیف دیتا کیوں ہے؟ لعلہم یتضرعون. اللہ کو رونا، نادم ہونا، پشیمان ہونا، وہ آنسو تو اللہ کو اتنے پسند ہیں کہ وہ ندامت کے آنسو جس چہرے کو چھو جاتے ہیں، مکھی کے سر کے برابر بھی ہو تو اس چہرے پر اللہ سبحانہ تعالیٰ جہنم کی آگ کو حرام کر دیتے ہیں. دو چیزوں پر جہنم کی آگ حرام آج ہم نے پڑھی، وہ پیشانی اور وہ سات اعضاء جو سجدے کے اعضاء ہیں، ان پر جہنم کی آگ کو حرام کیا گیا ہے، اور وہ چہرہ جس کو خوف خدا سے بہنے والے آنسو چھوتے ہیں اس پر جہنم کی آگ کو حرام کیا گیا ہے. خوف خدا سے رونا، ندامت اللہ کو اتنی پسند ہے. اور پھر استغفار، استغفار تو میرے رب کو بہت ہی پسند ہے. اللہ وجعلنی من التوابین وجعلنی من المتطاہرین. توبہ کرنے والے تو اللہ کے محبوب بندوں کے صف میں شامل ہوتے ہیں. اللہ نے سورہ بقرہ میں خود کہہ دیا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھا دیا، اللہم اجعلنی من التوابین وجعلنی من المتطاہرین. اس سے اور زیادہ کیا بات ہوگی؟ اللہ کو توبہ اور استغفار بہت پسند ہے. اللہ میرے اور آپ کے لیے توبہ کو قصیر پسند کرتا ہے. کیوں؟ التائب من الذنب کما لا ذنب له. گناہوں سے توبہ کرنے والا تو ایسا ہے کہ اس نے کبھی توبہ، اس نے گناہ کیا ہی نہیں نا. کل بنی آدم خطائیں، سارے کے سارے لوگ خطائیں کریں گے. خیر الخطائین التوابون، بہترین خطاکار کون ہے؟ توبہ کرنے والا. تو لہٰذا یہ توبہ اور استغفار اللہ کو پسند ہے. تو اس تنہائی کے عمل کے یہ سارے جو سٹیپس ہیں، کون کون سے سٹیپس ہیں؟ محاسبہ، تزکیہ، اعتراف، ندامت، ندامت سے رونا، اور پھر استغفار کرنا. یہ سارے ہی اللہ کے محبوب ہیں، یہ سارے ہی درجات بلند کرتے ہیں، یہ سارے ہی بخشش کا ذریعہ بنتے ہیں. اور ویسے بھی جس نے استغفار کو اپنے لیے لازم کر لیا، پھر اللہ ہر مشکل سے نکلنا اس کے لیے آسان کر دیتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ حشر کی دشواریوں سے نکلنا بھی آسان کر دے گا. اللہ عرش الہی کی آسانیاں اس کو عطا فرما دے گا. اچھا جی، اس حدیث میں ساتھ ہے، اس کے علاوہ بھی کچھ احادیث میں عرش الہی کے سائے میں داخل کیے جانے والے لوگوں کے حوالہ جات موجود ہیں. یہ ساتھ اور کون سے ہیں؟ اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والا، غازی کی مدد کرنے والا. گویا یہ دونوں معاملات جہاد ساتھ ہیں، خود جہاد کرنے والا یا غازی کی مدد کرنے والا. پھر باقی کے تین معاملات مالی معاملات ہیں، تنگ دست کو مہلت دینے والا، قرض سے کچھ چھوڑ دینے والا، یا قرضدار کی مدد کرنے والا. یہ کیا ہیں تینوں رویے؟ احسان کے رویے ہیں، اور یہ نرمی کے رویے ہیں، حسن سلوک کے رویے ہیں، حسن معاملات کے رویے ہیں. اور ایک شخص جو مالی تکلیف میں الجھ گیا، کسی کی زندگی کی دشواریوں کو دور کرنے کے رویے ہیں، وہی جو ہم نے پیچھے دیکھا. اس کے بعد وہ سوداگر جو سچی بات کہے اور امانت کا حق ادا کرے، یہ تجارتی معاملات ہیں. وہ سوداگر جو سچی بات کہے اور امانت کا حق ادا کرے. ہمیں ایک حدیث کا مفہوم پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، امانت دار تاجر، امانت دار تاجر قیامت کے دن انبیاء، صالحین اور شختہ کے ساتھ ہوگا. اپنے تجارت میں، اپنے بزنس ٹرانزیکشنز اور اپنے ڈیلنگز میں فیئر پلے کرنا، بےمانی، دھوکہ، فراڈ، غصب، غبن، سارے تجارتی معاملات کی جو خرد برد ہے اس سے بچنا. انجام کیا ہے؟ ارے دین صرف عبادات کا نام نہیں ہے، دین تو اصل میں معاملات ہیں، اور عبادات بھی تو تربیت کسی کروا رہی ہوتی ہے، معاملات ہی کی تو تربیت کرواتی ہیں عبادات بھی. آج ہم نے صرف دین کو کچھ ریچولز اور عبادات کا نام لے دیا. لوگ عبادات میں ملوث، تہجد گزار لوگ اپنے کاروبار، اپنے بزنس، اپنے جابز، اپنے دھندوں میں بدترین بدہدیاں، بدترین جھوٹ اور بدترین خیانتیں پیدا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اللہ ہمیں زندگی کے سارے شعبے کو اپنی عبادات کا رنگ دینے کی توفیق عطا فرما دے. حدیث نمبر 397، باب نمبر 25، صبح یا شام مسجد میں جانے والوں کی فضیلت. حدیث نمبر 397، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا، جو شخص صبح اور شام مسجد میں بار بار جائے تو اللہ جنت
اللہ تعالیٰ جنت سے اس کی اتنی مرتبہ مہربانی کرتے ہیں جتنی دفعہ وہ مسجد میں گیا ہوگا. سبحان اللہ, آج مسجد میں جانا مشکل لگتا ہے, لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ اس حدیث کے ذریعے پیغام کیا پہنچا رہے ہیں کہ جو شخص جتنی دفعہ مسجد جاتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ اتنی دفعہ اس کی مہمان نوازی فرماتے ہیں, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی مہمان نوازی جنت ہے. حدیث میں آتا ہے نا کہ جو شخص نمازی نماز کے لیے اچھی تیاری کرتا ہے اور پھر وہ چل کے مسجد جاتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں, اور یہ مسجد کی طرف آنے والا میرا مہمان ہے. اور جب وہ مسجد میں آ جاتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے حق میں اعلان فرماتے ہیں, اب اپنے مہمان کی مہمان نوازی میرا حق ہے. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ اعلان فرماتے ہیں, اب اپنے مہمان کے لیے میں جنت کے علاوہ اور کسی چیز سے مہمان نوازی نہیں کروں گا. تو یہ ہے مسجد میں جانے والے کی فضیلت اور اللہ کا اس کے لیے وعدہ. کیونکہ اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جنتیوں کے لیے مسجد نماز کیسے تیار, جنت کیسے تیار کر رکھی ہے, نزل من ربہم. نزل کس مہمان نوازی کو کہتے ہیں؟ جو مہمان کے آنے سے پہلے تیار کر دی جاتی ہے. کچھ مہمان نوازیاں تو ہوتے ہیں نا, مہمان آتا ہے تو ہم ٹرالی لگاتے ہیں اور پھر ہم پکوڑے بنانے لگتے ہیں, لیکن کوئی جو مہمان ہمیں بہت ہی پیارا اور بہت ہی عزیز ہوتا ہے اور بہت ہی اسپیشل ہوتا ہے, اس کے آنے سے پہلے ہی صبح سے تیاریاں ہو رہی ہوتی ہیں, ہے نا, ہوتا ہے نا بس اوقات. تو لہٰذا بیٹی کے سسرال والے آنے ہوں تو مائیں کبھی سے پاپڑ بیلنے لگتی ہیں, بیٹی کے سانس نے آنا ہے, ظاہر ہے اس کو خوش کروں گی, بیٹی بھی خوش رہے گی. تو لہٰذا یہ زندگی کی ترجیحات ہیں نا, کچھ مہمان نوازیاں مہمان کے آنے سے پہلے برپا کر دی جاتی ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے مومن بندوں کے لیے جنت ان کے وہاں پہنچنے سے پہلے, نزل من ربہم, پہلے سے تیار کر کے رکھ رکھا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جہنم بھی پہلے سے تیار کر رکھی ہے. قرآن میں آتا ہے نا کہ کچھ لوگ ایسے ہیں, حدیث و قرآن سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ فرماتے ہیں کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے لیے جہنم کے لباس کاٹے جا چکے ہیں, آرڈر ہو چکے ہیں, ٹیلر ہو چکے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ دنیا میں رب پسند لباس پہن کے ان لباسوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما دے. باب نمبر 26, نماز کی اقامت کے بعد فرض نماز کے علاوہ کوئی نماز نہیں پڑھنی چاہیے. حدیث نمبر 397, حضرت عبداللہ بن مالک ابن بحینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو دو رکعت نماز پڑھتے دیکھا جبکہ نماز کی اقامت ہو چکی تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے فارغ ہوئے تو لوگوں نے اس آدمی کو گھیر لیا. تو تب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص سے فرمایا, کیا صبح کی چار رکعتیں ہیں؟ کیا صبح کی چار رکعتیں؟ یہ مدنی دور کی حدیث ہے, مسجد نبوی ہے, اور فجر کی نماز ہے. فجر کی نماز دو رکعت, وہی رکعت ہے باجماعت نماز, دو فرض جو ہے وہ فجر کی رکعت کی رکعتیں. مدنی دور, مسجد نبوی, باجماعت نماز فجر کی نماز ہے جس پر امامت پکاری جا چکی ہے. یہ کہا جا رہا ہے کہ تکبیر پکاری جا چکی تھی. یہ کون سی تکبیر ہے؟ یہ اقامت کی نہیں, امامت کی تکبیر ہے. کیونکہ امامت کی تکبیر کے بعد امام اور مقتدی نماز کی کیفیت میں کھڑے ہیں. لوگ نماز کی کیفیت میں, جماعت نماز کی کیفیت میں, ایک شخص آیا اور اس نے دو کی بجائے چار رکعتیں ادا کی, گویا اس نے سنتیں پہلے اور پھر بعد میں فرض رکعتیں ادا کی. سلام پھیرنے اور نماز کی تکمیل کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو ایک غلط طریقہ اپنایا گیا اور اس نے ایک عمل جو شریعت کے احکامات کے برخلاف کیا, آپ نے اس کو صحیح طریقہ سکھایا اور غلط طریقے سے روکا. اصول کیا پتہ چل رہا ہے؟ برائی سے اور شریعت کے منافی طریقوں سے روکنا اور صحیح طریقے کی طرف مائل قائل تعلیم اور صحیح حوالے سے کرنا, یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. میرے اور آپ کے لیے آپ کی سنت میں ایک بہترین نمونہ بہر کیف موجود ہے. تو لہٰذا اسے پتا کیا چلتا ہے کہ جب تکبیر امامت کی پکاری جائے گی, یعنی جب جماعت کھڑی ہو جائے گی, امامت کی تکبیر جب پکاری گئی نہیں, جب جماعت کھڑی ہو گئی, تو اس کے بعد ان فرض رکعتوں کے علاوہ اور کوئی رکعت یعنی نہ نفل پڑھا جائے گا نہ سنتیں ادا کی جائیں گی. جمہور علماء کی رائے بھی اسی حوالے سے ہے کہ جب جماعت کھڑی ہو جاتی ہے تو نفل اور سنتیں ادا نہیں کیے جائیں گے, وہ بعد میں ادا کیے جائیں گے. امام شافعی, امام احمد کی بھی رائے یہی ہے کہ اگر فرض نماز کے دوران, یعنی جب جماعت کھڑی ہو جائے فرض نماز کی, تو اس کے دوران کوئی نماز درست نہیں ہے. امام مالک کی رائے یہ ہے
کہ اگر امید یہ ہو کہ سنتیں ادا کرنے کے بعد بھی جماعت میں شامل ہونے کا امکان ہے تو پھر یہ مکروہ نہیں ہوگا. مثلا آپ دیکھیں کہ ظہر کی جماعت ہو رہی ہے اور ابھی امام نے پہلی رکعت ہی شروع کی ہے اور کوئی شخص جوائن ان کرتا ہے اور اس کو کیا لگتا ہے کہ میں اپنی سنتوں کو ادا کر کے جماعت میں بھی شامل ہو جاؤں گا, اینڈ کی رکعتوں میں جا کے جماعت میں شامل ہو جاؤں گا, تو امام مالک کہتے ہیں کہ اگر اس نیت سے وہ کر لے تو پھر مکروہ نہیں ہے, کیا جا سکتا ہے. حنفی رائے یہ ہے کہ اگر امید یہ ہو کہ سنت کے بعد جماعت کی ایک رکعت مل جائے گی تو پھر سنت پڑھ لی جائے. ائمہ کی رائے میں اختلاف ہے. امام شافعی اور امام احمد کی رائے تو یہ کہ بالکل جائز نہیں ہے. امام مالک نے کہا کہ اگر ملنے کا امکان ہو تو پھر مکروہ نہیں ہے, لیکن امام ابو حنیفہ نے کہا کہ اگر ایک رکعت بھی جماعت کی ملنے کا امکان ہو تو سنت کو پہلے پڑھا جا سکتا ہے اور پڑھ لی جائے. یہ بھی یاد رکھیے گا کہ امام کے پیچھے وہی نماز پڑھی جائے گی جو امام پڑھ رہا ہے. مطلب اگر امام عصر کی نماز پڑھ رہے ہیں تو اس میں ظہر کی فرض رکعتوں کی نیت نہیں کی جائے گی. کسی کی اگر فرض رکعتیں ظہر کی رہ گئی ہیں تو اس میں ظہر کی نیت نہیں کریں گے, وہ عصر ہی کی رکعت اور عصر ہی کی نیتیں کی جائیں گی. ہاں البتہ یہ مارجن کہ اگر کوئی شخص اپنی سنت رکعتوں کو پہلے شروع کر چکا ہے, تحیت الوضو, تحیت المسجد یا کوئی سنت رکعتیں جو فرض سے پہلے ادا کرنی تھی وہ پہلے شروع کر چکا ہے اور امام نے آ کر بعد میں نماز شروع کر لی ہے تو پھر کیا کیا جائے, کیا اس کو توڑ دیا جائے؟ اکثریت کی رائے یہی ہے کہ پھر اپنی ان سنتوں کو اور ان نفل کو پورا کرنے کے بعد, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان تعلیمات کے حوالے سے ان کو پورا کرنے کے بعد جماعت میں شامل ہو جائیں. اللہ سبحانہ تعالی ہمیں یہ باریک بینی کے ساتھ احکامات کو سمجھنے اور اپنی زندگی میں ان کو رائج کر کے اپنے آپ کو اسلام کے رنگ میں رنگنے اور ڈھالنے کی توفیق عطا فرمائے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين.